طالب علم ہوں، میں آپ سے ہی گزارش کرتی ہوں کہ ہمیں فزکس اور میتھس کے لیے ٹیچرس کے تقررات چاہیے، اور ہمیں گورنمنٹ ٹیچرس نہیں ہیں تو کم از کم ویویز کا تو تقرر کیجیے۔ ہمیں کئی سالوں سے، تقریباً 8 یا 9 سال سے ہمیں کوئی ٹیچرس ہمیں حاصل نہیں ہے، پلیز ہماری مدد کیجیے اور ہمیں اچھے ٹیچرس کی تقررات کیجیے۔ ٹیچرس نہیں ہیں، ہمیں انصاف چاہیے، انصاف چاہیے، چاہیے چاہیے، ٹیچرس چاہیے، انصاف چاہیے، انصاف چاہیے، انصاف چاہیے۔ کلاس کے طالب علم ہوں، ہم لوگوں کو 7 سال سے ٹیچرس نہیں ہیں، پہلے میتھس نہیں تھے لیکن اب 3 ٹیچرس نہیں ہیں اور ہم لوگ پڑھنے میں بہت تکلیف ہو رہی، اور 6th کلاس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 10th تک آئے تک ان لوگوں بھی تکلیف ہوتی ہے، اس لیے اگر گورنمنٹ نہیں رہے تو نہ رہے، بی بی اس کا تو بھی تقرر کیجیے، پلیز ہمارے وہاں سے انصاف دلاؤ ہم لوگوں کو، پلیز گورنمنٹ اسکول زیڈ پی ایچ ایس گرلس اسکول کو، پہلے سے ٹیچرس نہیں ہیں لیکن اب 3 ٹیچرس بھی نہیں ہیں، ہم لوگوں کو انصاف چاہیے۔ ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے۔